وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف نے مردم شماری کے دوسرے مرحلے کا افتتاح کر دیا ہے۔ وزیر اعلیٰ نے اپنی رہائش گاہ S96 ماڈل ٹاؤن پر عملے کو کوائف فراہم کیے۔ وزیر اعلیٰ شہباز شریف کا کہنا ہے کہ مردم شماری بہتر مستقبل کی تیاری ہے۔ اسی بارے میں مزید جانتے ہیں علی اکبر سے۔ علی اکبر، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، وزیر اعلیٰ پنجاب میاں محمد شہباز شریف کی جانب سے مردم شماری کا جو دوسرا مرحلہ، جیسے کہ پہلے خانہ شماری ہوئی تھی اور مردم شماری شروع کر دی گئی ہے، اس حوالے سے جو ہے مردم شماری کی ٹیم نے وزیر اعلیٰ پنجاب میاں محمد شہباز شریف کی رہائش گاہ پر، ماڈل ٹاؤن کی رہائش گاہ پر جا کر ان کے خاندان کی جو ہے خواہش حاصل کی ہے، اور وزیر اعلیٰ پنجاب میاں محمد شہباز شریف نے اپنے خاندان کے خواہش جو ہے خواہش کا جو فارم ہے اس کو فل کر کے باقاعدہ خاندان کے خواہش جمع کروائے ہیں۔ علی اکبر، شکریہ آپ کا۔